नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी को माह रमज़ान अल करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद। ये वो बाअज़मत महीना है, बाबरकत महीना है कि जिसे शहरुल क़याम भी कहा जाता है, जिस महीने में खुदा के बंदे उसकी खुशनुदगी को हासिल करने के लिए क़यामुल लैल करते हैं, शब बेदारी करते हैं, तमाम रात जाग कर गुजारते हैं ताकि खुदा की खुशनुदगी को हासिल कर सके, उसकी रज़ा को हासिल कर सके और खुदा अपने बंदों पर अपना लुत्फ़ करम इनायत फरमाता है। खुदा को ये इतनी पसंद आती है अदा कि उसका बंदा उसकी बारगाह में इबादत करता है, तो खुदा कहता है कि ऐ मेरे बंदे, मैं तुझे बेनियाज़ कर दूँ। हदीस कुदसी में इरशाद बारी ताला हो रहा है कि ऐ बनी आदम, अपने मसरूफियात से मेरे लिए, मेरी इबादत के लिए वक्त निकाल ताकि मैं तुझे बेनियाज़ कर दूँ, तेरे हाथों को रिस्क से भर दूँ। सुभान अल्लाह। परवरदिगार कहता है कि मुझसे दूर न हो कि तू मोहताज हो जाएगा और दूसरे कामों में मशगूलियात बढ़ जाएंगी। बात वाज़े हो गई कि आज हम परेशान हैं, बिलखुसूस रिस्क के लिए परेशान हैं, तो खुदा ने इसका बेहतरीन अमल हमारे इख्तियार में दे दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा हम खुदा की इबादत कर सकें। और बिलखुसूस हदीस के हवाले से ये बात कि जो रिस्क की तंगी में मुब्तला है उसे चाहिए कि कुरान की तिलावत करे। और माह रमज़ान अल करीम के हवाले से कि इसका एक और नाम शहरुल नुज़ूल अल बैयनात है, यानी खुदा के वाज़े दलील के नुज़ूल का महीना, यानी कुरान करीम के नुज़ूल का महीना है माह रमज़ान अल करीम। खुदावंद आलम ने इसी महीने में एक रात ऐसी रखी कि जिस रात में परवरदिगार आलम ने अपने कलाम को अपने हबीब के क़ल्ब पर नाज़िल किया। सूरह क़द्र इस बात की गवाही दे रहा है कि जिसमें परवरदिगार कहता है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, यानी हमने लैलतुल क़द्र में इस कुरान को नाज़िल किया। परवरदिगार फिर कहता है कि वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है। फिर कहा लैलतुल क़द्र ख़ैरुम मिन अल्फ़ि शहर। गोया परवरदिगार इस बात का ऐलान कर रहा है कि इंसानी ज़हनों के परे है शब क़द्र की फजीलतों को जानना, कि ये 1000 महीनों से अफजल वाली रात है और हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें परवरदिगार की इबादत करें, बाकायदा इस रात को दर्क करने की, अहिया करने की हम पहले से तैयारी करें। हम ये सोचें कि हमें इस रात में क्या आमाल करना है। बेखुसूस जिस तरह अगर हमें बादशाहों की यहाँ अगर दावत मिलती है तो हम उनकी दावत को कबूल करके उसकी तैयारी में लग जाते हैं कि हमें उनकी बारगाह में कैसे जाना है। उसी तरह खुदाए रब्बुल इज़्ज़त की जिसने हमें क़ल्क़ किया है, हमारा मालिक, कायनात का खालिक, हमें एक रात तोहफे में दे रहा है कि जो 1000 महीनों से अफसल है। हमें चाहिए कि हम बाकायदा इसकी तैयारी करें कि इस बाअज़मत रात को हम कैसे दर्क करें, इसे कैसे अहिया करें, कैसे गुजारें। ज़्यादा से ज़्यादा हमें चाहिए कि इस रात में कुरान करीम की तिलावत करें। देखिए, जहाँ कुरान करीम की हम तिलावत करें तो ख्याल रहे कि परवरदिगार आलम हमें इस तिलावत का इतना अज्र अता करेगा कि जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी ने एक हुरूफ की तिलावत की, कुरान की आयत की, तो खुदा हर हुरूफ के एवज़ में 10 हसनात नामे आमाल में दर्ज करता है। यानी अलिफ लाम मीम 3 हुरूफ हैं, तो हर हुरूफ के एवज़ में परवरदिगार हमें 10
हसनात अता करेगा। सुभान अल्लाह। अब ये तो बकिया महीनों में कुरान की तिलावत का सवाब है, मगर माह रमज़ानुल करीम में कुरान की तिलावत का कितना सवाब है। आका फरमाते हैं कि अगर किसी ने एक आयत की तिलावत माह मुबारका में की तो उसे परवरदिगार आलम इतना सवाब देगा कि जैसे उसने पूरे कुरान को ख़त्म किया हो। सुभान अल्लाह। यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान की एक आयत है, अगर कोई इसकी तिलावत करे तो खुदावंद करीम एक कुरान मुकम्मल तिलावत करने का सवाब नामे आमाल में दर्ज करेगा। सुभान अल्लाह। मुख्तसर ये कि कुरान इतना बाअज़मत है कि ये किताब इलाही है, कलाम इलाही है कि जिसमें परवरदिगार आलम ने हमारे लिए शफा रखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुरान से मुतमस्सिक रहो कि ये हर दौर के लिए शिफा है। कुरान की तिलावत का इतना ज़्यादा सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कुरान की तिलावत करता है वो कभी मोहताज नहीं रहता, वो गनी रहता है। जिसने रोजाना 10 आयात की तिलावत की उसका नाम गाफिलों की फहरिस्त में नहीं लिखा जाता। जिसने कुरान के 50 आयात की तिलावत रोजाना की तो उसका नाम खुदा को याद करने वालों के फहरिस्त में लिखा जाएगा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी ने रोजाना 100 आयात की तिलावत की तो उसका नाम आबिदों में लिखा जाएगा। और फिर कहा कि अगर किसी ने 200 आयात की तिलावत रोजाना की तो खुदावंद करीम उसका नाम खाशिईन में लिखेगा, यानी वो कि जो खुदा के खौफ में अपनी जिंदगी को गुजार रहे हों। सुभान अल्लाह। तो इस हदीस नबवी से ये बात भी वाज़ेह हो गई कि कुरान की तिलावत के लिए सिर्फ माह रमज़ानुल करीम को हमें मखसूस नहीं करना, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि हम अपने हर दिन में एक वक्त को निकालें कि जहाँ हम खुदा के किताब के, उसके कलाम की तिलावत करें। और फिर आका फरमाते हैं, नबी करीम फरमाते हैं कि जब किसी घर में कुरान की तिलावत होती है तो आसमान वालों को वो घर सितारों के मानिंद चमकता हुआ नजर आता है। सुभान अल्लाह। जिस घर में कुरान की तिलावत होती है वहां बरकतें आती हैं, वहां पर फरिश्तों का गुजर होता है। तो बात वाज़ेह हो गई कि हमें ज्यादा से ज्यादा कुरान की तिलावत माह मुबारक रमज़ान में करनी है। बिलखुसूस एक मखसूस वक्त इस शब कद्र को हम रखें कि जहां हम कुरान की तिलावत करें। ख्याल रहें कि जहां हम कुरान की तिलावत करें वहीं एक वक्त मखसूस इसलिए भी रखें कि हम कुरान करीम को हिफ्ज़ करें। परवरदिगार आलम हाफिज़े कुरान को सलामत रखे। हमें चाहिए कि हम कोशिश करें कि हम खुदा की आयतों का हिफ्ज़ करें। आका नामदार फरमाते हैं कि अगर किसी ने कुरान को सीखा और उस पर अमल किया तो वह बेहतरीन अमल है। कोशिश ये करें कि हम कम अज कम एक छोटा सा सूरा हिफ्ज़ करें, बिलखुसूस शब कद्र में, लैलतुल कद्र में। अगर ये मुमकिन ना हो तो इस लैलतुल कद्र में कम अज कम एक आयत को हम हिफ्ज़ करें और खुदा से इसका बेहतरीन अज्र हासिल करें इंशाअल्लाह। ख्याल रहे कि जब हम तिलावत कुरान करें या कुरान का हिफ्ज़ करें तो हमारी नीयत अपने खुदा को राज़ी करने की हो। हमारी नीयत खुदा न खास्ता रियाकारी ना हो, क्योंकि रिवायात मौजूद हैं कि अगर कोई इंसान किसी दूसरे को दिखाने के लिए अमल करता है तो खुदा रोज़ क़यामत उसे उसी इंसान के हवाले कर देता है कि जिसकी खुशनुदगी के लिए उसने ज़िंदगी में अमल किया हो। यानी हमें अगर अमल करना है तो हमारी नीयत खालिस होना ज़रूरी है। आका नामदार फरमाते हैं कि इन्नमल आमालु बिन्निया,
ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، تو نیت خالص ہو، کیونکہ کئی ایسے بھی روایات موجود ہیں، کہا کہ قیامت کے دن کئی قاری آئیں گے، کئی حافظ قرآن آئیں گے، خدا کی بارگاہ میں سوال کریں گے کہ اے میرے معبود، ہم نے تو اعمال کیے تھے، ہم نے تو حفظ کی، ہم نے تو قرآن کی تلاوت کی، مگر ہمارے نام اعمال میں یہ حسنات موجود نہیں ہیں۔ تو آواز قدرت آئے گی کہ تم نے عمل تو کیا تھا، قرآن کی تلاوت بھی کی تھی، تم نے قرآن کا حفظ بھی کیا تھا، مگر تمہاری نیت یہ تھی کہ تم یہ چاہتے تھے کہ لوگ تمہیں حافظ کہہ کے بلائیں، لوگ تمہیں قاری کہہ کے بلائیں۔ بس خیال رہے کہ انشاءاللہ جب ہم قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کو حفظ کریں تو خدا کی رضا کی نیت ہو۔ اس ماہ مبارکہ میں بالخصوص لیلۃ القدر میں ایک وقت مخصوص رکھیں کہ جہاں ہم قرآن کی تلاوت اور حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ قرآن پر تدبر کریں، یعنی ہم جاننے کی کوشش کریں کہ ہمارا خدا ہم سے کہنا کیا چاہتا ہے۔ قرآن ایک جامع کتاب ہے کہ جس میں تمام سوالوں کے جوابات ہیں، قصص الانبیاء موجود ہیں کہ جو ہمارے لیے ہدایت ہیں، اس میں اخلاقی پہلو بھی ہے، معاشراتی پہلو بھی موجود ہے، حتیٰ کہ اس میں گزشتہ کا علم بھی ہے، آئندہ کی خبر بھی موجود ہے۔ اس میں ایسا کوئی سوال نہیں کہ جس کا جواب قرآن میں پروردگار نہ دے رہا ہو۔ ہر طبقے کا انسان اپنی منشا کے حساب سے اس سے مستفید ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک وقت معین کریں کہ جب ہم قرآن پر تدبر کریں، اس کی آیات پر غور و فکر کریں، اس کے مفہوم کو جاننے کی کوشش کریں۔ بالخصوص اس شب قدر میں ہمیں چاہیے کہ ایک وقت معین کریں کہ جب ہم دینی علم کو حاصل کریں، کیونکہ دین اسلام میں علم حاصل کرنے کی اتنی تاکید کی گئی کہ پروردگار عالم نے اسی قرآن کریم کے نزول کی ابتدا اقرا سے کی ہے۔ اقرا سے پروردگار عالم نے قرآن کے نزول کی ابتدا کر کے یہ بتا دیا کہ دین اسلام میں علم حاصل کرنے کی کتنی تاکید کی گئی ہے، حتیٰ کہ آقا نامدار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ 1 گھنٹے کی دینی گفتگو 1 رات کی عبادت مقبولہ سے افضل ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ ہے، مسجد نبوی میں 2 گروہ عبادت پروردگار میں مشغول ہیں، دونوں نیکی کر رہے ہیں۔ ایک گروہ وہ ہے کہ جو تسبیح و تحلیل کر رہا ہے، عبادت میں گزار رہا ہے، ذکر میں گزار رہا ہے، تو دوسرا گروہ وہ ہے کہ جو علمی گفتگو میں اپنے اوقات کو گزار رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوئے تو اس وقت آپ نے دونوں گروہ کی سراہی کی، کہا کہ دونوں نیکی کر رہے ہیں۔ پھر آقا نامدار اس محفل میں جا کر بیٹھے، اس گروہ میں شامل ہوئے کہ جہاں دینی گفتگو ہو رہی تھی، جہاں پر لوگ علم حاصل کر رہے تھے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ بے شک دونوں گروہ نیکی کر رہے ہیں، مگر سب سے بہترین عبادت یہ گروہ کر رہا ہے کہ جو دینی علم کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر آقا نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے مجھے معلم بنا کر اس روئے زمین پر بھیجا ہے۔ سبحان اللہ۔ مختصر یہ کہ اس شب قدر کو ہمیں چاہیے کہ ایک وقت ہم مقرر کریں، مخصوص کریں کہ جب ہم دینی احکام کو جاننے کی کوشش کریں، ایک حدیث کو یاد کریں، ایک احکام دین کو یاد کریں۔ جہاں شب قدر کو درک کرنے کی بات آتی ہے تو خیال رہے کہ اسی رات میں ہمیں ایک وقت ذکر الہی کے لیے بھی مخصوص کرنا ہے،
کیونکہ یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے بارے میں آقا نامدار فرماتے ہیں کہ ذکر خدا ایک ایسی بہترین عبادت ہے کہ جو ہمارے درجات کو بلند کرتا ہے۔ جنت میں لوگوں کو اس بات کا پشیمانی ہوگی کہ کاش دنیا میں کچھ اور وقت ذکر الہی میں صرف ہو جاتا تو آج جنت میں ہمارے درجات بلند ہوتے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے شب قدر میں ہم نے جہاں ذکر الہی کے لیے وقت معین کیا ہو اسی وقت ہمیں چاہیے کہ اپنے خدا کی بارگاہ میں اس ذکر کو کرنے کی توفیق بھی مانگے، کیونکہ تاریخ شاہد ہے کہ جہاں پہلی ماہ مبارکہ رمضان آتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو بقبلہ ہو جایا کرتے تھے، ہاتھوں کو اٹھا کر خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے کہ اے میرے معبود، پروردگار عالم، مجھے یہ توفیق عطا فرما کہ میں تیری رضا کے لیے اعمال کروں، اس ماہ مبارکہ میں اس کے نور سے مجھے سرفراز کر۔ اے میرے پروردگار، اس ماہ مبارکہ میں قیام اللیل کرنے کی، تلاوت قرآن کرنے کی اور روزے رکھنے کی توفیق مجھے عنایت فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گویا ہمیں اس کی تاکید کی ہے کہ جب ہم کوئی عبادت کرنے کے لیے بیٹھے تو اس کی توفیق بھی اپنے خدا سے مانگے، کیونکہ خدا ہی وہ ہے کہ جو اپنے بندوں کو توفیقات سے نوازتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے بہترین جملے کہ جہاں آقا فرماتے ہیں کہ اے میرے معبود، تو وہ ہے کہ جس نے اپنے ذکر کی مٹھاس کو اپنے بندوں کے منہ میں کھول دیا، جس مٹھاس کو محسوس کرتے ہوئے تیرے بندے تیری بارگاہ میں ذکر کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یعنی بات واضح ہو گئی کہ ذکر کرنے کی توفیق بھی ہمیں خدا ہی عطا کرتا ہے۔ جناب یعقوب نبی علیہ السلام کا زمانہ ہے جب ان کے بیٹوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا تو یعقوب نبی نے خدا رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی، کہا پالنے والے میرے بیٹوں نے یوسف جیسے کو کنویں میں ڈال دیا اور تو نے انہیں سزا نہ دی۔ وہی آئی کہ اے یعقوب، میں نے اپنی ذکر کی لذت سے تمہارے بیٹوں کو محروم کر دیا ہے، وہ ذکر تو کریں گے مگر میری ذکر کی لذت سے محروم ہو جائیں گے۔ بات واضح ہو گئی کہ محض اللہ اکبر کہنا اور بات ہے، مگر خدا کے عشق میں ڈوب کر، اسے اکبر جان کر، اس ذکر کی لذت کو محسوس کرتے ہوئے ذکر کرنا اور بات ہے۔ پروردگار کی بارگاہ میں ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اے میرے معبود، اس ماہ مبارکہ میں ہمیں ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جہاں ہم نے ذکر کیا تو خیال رہے کہ صرف یہ زبانی لفظوں کی ادائیگی تک نہ رہ جائے، بلکہ ہم پورے وجود کے ساتھ، دل کی گہرائیوں کے ساتھ خدا کا اس طرح ذکر کریں کہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا کا ذکر کبھی غفلت میں نہ کرنا۔ جب خدا کا ذکر کرنا تو اپنی زبان اور اپنے قلب کو ہم کلام رکھنا، تمہارا ظاہر اور تمہارا باطن ایک جا ہو، اور خدا کا ذکر اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا کہ جب تک تم اپنے آپ کو فراموش نہ کر دو۔ سبحان اللہ۔ یعنی جب ہم خدا کا ذکر کریں تو اس بات کا احساس کریں کہ ہمارا وجود کچھ نہیں ہے، ہماری زبان بھی اگر گویا ہے تو اس خدائے رب العزت کی عنایت ہے۔ ذکر کریں تو اس ذکر کی مٹھاس کو محسوس کرتے ہوئے خدا کی بارگاہ میں حقیقی ذکر کریں، اور جب بندہ ایسا ذکر خدا کی بارگاہ میں کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ خدا کا بندہ جب اس کے ذکر کو کرتا ہے
تو خدا کو اس کی ادا اتنی پسند آتی ہے کہ خدا اپنے بندے کا ذکر فرشتوں کے مجمع میں کرتا ہے. سبحان اللہ. ہمیں چاہیے کہ بہترین ذکر اذکار اس شب قدر کو کریں. ویسے تو کئی وظائف موجود ہیں، بالخصوص ہمیں چاہیے کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرے، کیونکہ اس کے بارے میں کہا گیا کہ جو انسان اس کا ورد کرتا ہے تو گویا وہ خدا کے پناہ میں آ جاتا ہے، گویا وہ خدا کے قلعے میں داخل ہو گیا ہو، اور جو خدا کے رحمت کے قلعے میں داخل ہو گیا اس پر خدا عذاب نہیں کرتا. بہترین ذکر آقا نامدار نے اپنی بیٹی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو دیا، کہ جسے ہم تسبیح فاطمہ کے نام سے جانتے ہیں، جس کے بارے میں روایات موجود ہیں کہ اگر اس سے بہترین کوئی ذکر ہوتا تو آقا نامدار اپنی لخت جگر کو وہ تحفے میں عطا کرتے. زیادہ سے زیادہ تسبیح فاطمۃ الزہرا ہم پڑھیں اس شب قدر کو، زیادہ سے زیادہ خدا کو یاد کرے، ذکر میں، عبادت میں، قرآن کی تلاوت میں اس شب قدر کو گزاریں، اور بس اسی دعا کے ساتھ کہ میرے پالنے والے اس شب قدر کو ہمارے لیے سلامتی ہی سلامتی قرار پا. اے میرے معبود، وہ تمام حسنات کہ جس کا تو نے وعدہ کیا ہے وہ ہمارے نامہ اعمال میں درج ہو جائیں. ہمیں توفیق دے کہ ہم شب قدر کو درک کرے اور تیری مقبول بندوں میں ہمارا شمار ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.